ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، اور چھوڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فسوں، فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے. میں آج کی اس عظیم الشان تاریخ ساز، ریکارڈ ساز ختم نبوت کانفرنس پر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت بہاولپور جماعت کے ذمہ داران، کارکنان حضرت مولانا محمد اسحاق ساقی صاحب اور ان کے رفقا کو مبارک باد دوں گا، جنہوں نے قریہ قریہ بستی بستی میں جا کر ختم نبوت کی آواز لگائی، اور آج یہ ختم نبوت کے جیالے ایک بہت بڑی تعداد میں یہاں پر جمع ہے. میں نے چند منٹوں میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا ہے. اپنی سماعتوں کو ذرا میری طرف متوجہ کریں. میں نے تاریخ کا کچھ حصہ آپ کے سامنے انتہائی مختصر انداز میں رکھنا ہے، اور یہ واضح کرنا ہے کہ ہر دور میں اس دین اور اس وطن کے خیر خواہ کون رہے، اور اس کے دشمن اور غدار کون رہے. میرے سامنے وہ منظر ہے جب جہانگیر پارک کراچی کے اندر 1952 میں اس وقت کا وزیر خارجہ ظفر اللہ قادیانی، اس نے ایک جلسہ رکھا، اور اس جلسے کا عنوان ہے زندہ اسلام. اس زندہ اسلام کے پیچھے کتنا بڑا زہر چھپا ہوا ہے، اس نعرے کے پیچھے کتنا خطرناک رخ ہے. وہ ملعون یہ ثابت کرنا چاہ رہا تھا کہ نعوذ باللہ وہ دین اسلام جو محمد عربی علیہ السلام لے کے آئے وہ تو مردہ ہو گیا نعوذ باللہ، اور جو مرزا قادیانی ملعون لایا وہ زندہ اسلام ہے. یہ اشتہار ہے، یہ بینر ہے، یہ کراچی کے اندر لگ چکے ہیں. دارالخلافہ کراچی ہے. اس وقت ابھی اسلام آباد دارالخلافہ نہیں بنا. اس وقت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے اکابر قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمت اللہ علیہ کی قیادت میں اس وقت کے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین سے ملتے ہیں. اس کو بتاتے ہیں یہ اپنی وزارت کا ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن وہ وزیر خواجہ اس وقت کا وزیر اعظم کہتا ہے میں اس کے ساتھ یہ سختی کا معاملہ نہیں کر سکتا، امریکہ ہماری گندم بند کر دے گا. اس وقت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کراچی کے ذمہ دار حضرت مولانا لال حسین اختر رحمت اللہ علیہ تھے. میرے نوجوان بھائی، آج تجھے تاریخ کے چند اوراق کھول کے دکھاؤں. مولانا لال حسین اختر رحمت اللہ علیہ جو پہلے قادیانی تھے، اللہ نے ہدایت بخشی، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے کارکن بنے، پھر کراچی کے امیر بنے، پھر پوری دنیا میں ختم نبوت کے مرکزی امیر بنے. اس وقت وہ کراچی کے مبلغ تھے. انہوں نے سارے ختم نبوت کے کارکنوں کو اکٹھا کیا. یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ وطن عزیز پاکستان جو محمد عربی علیہ السلام کے نام پہ بنایا گیا، اس وطن کے اندر، اس وطن پاکستان کے اندر جس کی بنیادوں میں لاکھوں مسلمان کا خون ہے، آج اس وطن میں میرے نبی کے دین کو مردہ اسلام کہا جائے، مرزے کے دین کو زندہ اسلام کہا جائے، ہم نہیں ہونے دیں گے.
उस वक्त के खत्मे नबूवत के जियाले इकट्ठे हुए, जहांगीर पार्क का स्टेज सजता है, वो वजीर खारजा सारे ममालिक के सफीरों को स्टेज पे लाके बिठाता है। स्टेज से एक कादियानी उठता है और उठकर दो बातें शुरू करता है। स्टेज के सामने मौलाना लाल हुसैन अख्तर रहमतुल्लाह अलैह बैठे हैं, एकदम शेर की तरह खड़े होके उस कादियानी को ललकार के कहते हैं, अगर तूने एक जुमला मेरे नबी के दीन के खिलाफ कहा तो तेरी जुबान कुत्ती से निकाल के कुत्तों के सामने डाल देंगे। जिंदाबाद। ये नारा लगाने का तो कोई तरीका नहीं है, नारा लगे तो पता चलना चाहिए। मौली हमदर साहब नारा लगा दो, नारे तकबीर। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, पता चलना चाहिए। इतना बड़ा मजमा है, हाथ लहरा के एक एक नारे का जवाब आना चाहिए। मौलाना लाल हुसैन अख्तर रहमतुल्लाह अलैह ने उसको पुकारा, ललकारा। स्टेज पे बैठे हुए चंद कादियानी उठे, उन्होंने मौलाना के खिलाफ जुबान दराज की। फिर पहले से प्लान के मुताबिक सामने बैठे हुए आलमी मजलिस तहफ्फुज़े खत्मे नबूवत के कारकुन उठते हैं, स्टेज पे चढ़ते हैं। आगे मुहर्रिफ का कलम क्या लिखता है मैं क्या बताऊं। उस्ताज़े मोहतरम शाहीन खत्मे नबूवत 10 जिल्दों में खत्मे नबूवत की तारीख लिख चुके हैं। उठा मेरे नौजवान उस तारीख को, पढ़ फिर क्या बना। लिखने वाले का कलम लिखता है, फिर स्टेज पे बैठने वालों को ये नहीं पता चल रहा था हमने भागना किस तरफ है। 1952 आज 2022 रब्बे काबा की कसम खा के कहता हूँ, इन अकाबिर की मौजूदगी में कहता हूँ, वो दिन आज का दिन फिर कभी कादियानी कुत्तों को जुर्रत नहीं हो सकी कभी मेरे नबी के दीन को अलल एलान मुर्दा इस्लाम कह सके। ये कल भी वतन के गद्दार थे, ये आज भी वतन के गद्दार है, ये कल भी दीन के गद्दार थे, ये आज भी दीन के गद्दार है। मेरे 100 तकरीरें इस वतन की 10 लाख लाइब्रेरियां, एक तरफ मुफक्किर पाकिस्तान अलामा इकबाल का एक जुमला, एक तरफ ये कादियानी मुल्क मिल्लत के गद्दार हैं, ये दीन के भी गद्दार हैं, ये मुल्क के भी गद्दार हैं। आओ हिस्सा उठा, जब खिलाफत उस्मानिया टूटी पूरी उम्मत मुस्लिमा खून के आंसू रो रही थी और ये कादियानी कादियान में घी के चराग जला रहे थे। वो देखो, वो इल्मुद्दीन शहीद को जब तख्ते दार पे लटकाया गया, कौन इल्मुद्दीन जो कल तक लकड़ी की दुकान पे ठक ठक किया करता था, आज तक लाखों मुसलमानों के दिलों में ठक ठक कर रहा है। वो गाजी इल्मुद्दीन शहीद जब तख्ते दार पे मेरे नबी की इज्जत के लिए लटकाया गया। अल-फज़ल अखबार उठाओ तो सही, मिर्ज़ा बशीरुद्दीन मलऊन कादियानी लिखता है, वो भी कोई नबी है जिसकी इज्जत के लिए खून में हाथ रंगने पड़े। और उठाओ वो देखो मेरी अफवाज पाकिस्तान के नौजवान जिस कश्मीर की खातिर जंगे लड़ चुके हैं, अपने नौजवानों का खून बहा चुके हैं, उस कश्मीर का मसला बनाने में ये कादियानी गद्दार है। वो देखो ना, वो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद वायसराय की एग्जीक्यूटिव कमेटी में मौजूद वजीर खारजा मुसाबका जफरुल्ला कादियानी, उस वक्त वायसराय की 5 रुकनी कमेटी का हिस्सा, उसको मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने कहा, ये जलंधर, ये गुरदासपुर, ये कभी पाकिस्तान का हिस्सा
حصہ نہیں بننے چاہیے۔ اس وقت قادیانیوں کی یہ حیثیت تھی، اگر اپنے آپ کو مسلمانوں کی صفوں میں لکھواتے تو یہ شہر پاکستان کا حصہ بنتے، غیر مسلموں میں لکھواتے ہندوستان کا حصہ بنتے۔ میرے نوجوان، تاریخ کو مت بھلا، دھندلا مت، حقائق کو دیکھ۔ اس وقت ان قادیانی غداروں نے اس ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے اپنے آپ کو غیر مسلموں کی صفوں میں لکھوا کر یہ گرداسپور، یہ جلندر، یہ انڈیا کے حوالے کروایا۔ کشمیر کا واحد رستہ گرداسپور سے جاتا تھا۔ وہ لاکھوں مسلمانوں کے واقعات جو آپ 14 اگست کو پڑھتے ہیں، 23 مارچ کو پڑھتے ہیں، وہ خون کی ندیاں، وہ باپ اپنی بیٹیوں کو ذبح کر رہا ہے، وہ یہ جلندر اور گرداسپور والے نہیں تھے تو کون تھا؟ اس خون کے پیچھے یہ قادیانی ہے۔ اور وہ دیکھو، جب پاکستان کے بانی محمد علی جناح قائد اعظم کا جنازہ رکھا ہے، اور میرے بڑے جنہوں نے اس وقت پاکستان کا جھنڈا لہرایا، علامہ شبیر احمد عثمانی جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہیں، لاکھوں کا مجمع ہے، صفیں بن چکی ہیں، پوری دنیا کا میڈیا متوجہ ہے، اور وہ وزیر خارجہ ملعون مرزا ظفر اللہ قادیانی ایک دم سب سے نکل کے باہر کھڑا ہو جاتا ہے، جنازہ نہیں پڑھتا۔ اٹھاؤ نا رپورٹ کو، جسٹس منیر انکوائری رپورٹ، اس کے اندر وہ خود کہتا ہے جو مرزے کو نبی نہیں مانتا وہ کافر ہے، اور کافر کا جنازہ نہیں ہوا کرتا۔ مجھے تو وقت کی ہتھکڑیاں پہنا دی گئیں۔ وہ دیکھو 65 کی جنگ، قدرت اللہ شہاب سے پڑھو، اس کو سنو، اس نے کہا یہ جنگ قادیانیوں نے کروائی پاکستان کے حصے بکرے کرنے کے لیے۔ وہ دیکھو شیخ مجیب الرحمن کو پڑھو، جس نے بتایا پاکستان کے دو ٹوٹے کروانے میں، بنگلہ دیش بنوانے میں ایم ایم قادیانی کا کردار تھا۔ وہ دیکھو پڑھو، بھٹو کو ذرا سنو، وہ جیل سے اٹھنے والی دہائیاں سنو جو بھٹو خود کہتا ہے یہ قادیانی غدار مجھ سے بدلہ لے چکے۔ وہ جو 7 ستمبر عالمی مجلس کی برکتوں سے، جمعیت کی برکتوں سے شاہ احمد نورانی، پروفیسر غفور احمد صاحب، مفتی محمود کی برکتوں سے وہ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا، بھٹو کہتا ہے مجھ سے قادیانیوں نے بدلہ لے لیا۔ وہ واحد گواہ مسعود محمود قادیانی تھا جس کی گواہی کے پیداش میں بھٹو سولی پہ لٹکتا ہے، اور آج عبدالسلام قادیانی کو ہیرو بنا کے دکھایا جا رہا ہے۔ کل بھی لاہور میں ہمارا احتجاج ہوا ہے، کیوں ہیرو بنایا؟ جس نے میرے وطن عزیز کو لعنتی ملک کہا، وہ عبدالسلام قادیانی جس کے متعلق فخر پاکستان عبدالقدیر خان نے کہا تھا اگر پاکستان ایٹمی طاقت تاخیر سے بن رہا ہے اس کے پیچھے قادیانیوں کی سازش ہے، عبدالسلام قادیانی کی سازش ہے۔ یہ کل بھی وطن کے غدار تھے، یہ آج بھی غدار ہیں، میں دور کی بات نہیں کرتا، ختم کرتا ہوں اپنے مضمون کو، یہی روکتا ہوں، ادھار کرتا ہوں اپنے مضمون کو۔ یہ دیکھو خانے وال، شانتی نگر 1997، فسادات ہوتے ہیں، کیا فسادات ہوتے ہیں؟ میرے مسلمان کے خون بہتا ہے، میرے عیسائی بھائیوں کا خون بہتا ہے، ہر جگہ بتایا جاتا ہے عیسائیوں کی اور مسلمانوں کی خانہ جنگی ہے۔ نہیں نہیں نہیں، اٹھاؤ ہائی کورٹ پنجاب کی رپورٹ، جس نے بعد میں یہ فیصلہ سنایا اس فرقہ وارانہ فسادات کے پیچھے خانے وال کی قادیانی جماعت ہے، اس کا صدر نور احمد ہے۔ میں خدا کی قسم کھاؤں تو ہانس نہیں ہوں گا، صرف پاکستان نہیں، پوری دنیا کے اندر جہاں بھی کوئی وطن کے خلاف سازش ہوئی، جہاں بھی دین اسلام کے خلاف سازش ہوئی، اس کے پیچھے یہ قادیانی بچھو ہے جو کھاتے بھی اس وطن عزیز کا ہیں، بھونکتے بھی اس وطن عزیز کے خلاف ہیں۔ اس کانفرنس کا ایک مقصد یہ بھی ہے، اپنوں کو پہچانو، غیروں کو پہچانو، پہچان پیدا کرو، پھر دیکھو آپ کو ہر جگہ وفاداروں میں میرے بڑے نظر آئیں گے، غداروں میں قادیانی نظر آئیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔